अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरबीर सिंह और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। आप सबका बहुत शुक्रिया। आज के इस व्लॉग में बात करेंगे, यमन ने एक बार फिर अमेरिका के एक ड्रोन को मार गिरा दिया है। इसके साथ साथ आज के इस व्लॉग में बात करेंगे, चीन और अमेरिका के दरमियान जंग जो है शिद्दत इख्तियार कर रही है। पैनामा का मसला क्या है वो भी आपके सामने रखेंगे। साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इस वक्त बलोचिस्तान की क्या सिचुएशन है। लेकिन यमन वो वाहिद मुल्क है जो आपने देखा कि जिस तरीके से वो इस जंग में उन्होंने पार्टिसिपेट किया और इस जंग में जिस तरीके से उन्होंने साथ दिया है वो किसी से ढका छुपा नहीं है। आपको पता है कि एक तरफ तो मुसलसल उन पर बमबारियां हो रही हैं, दुनिया उनको तन्हाई की तरफ धकेल रही है, मुसलमान ममालिक उनके खिलाफ 57 ममालिक मिलकर एक फौज बनाते हैं, लेकिन उसके बावजूद एक गरीब मुल्क यकतन्हा होके खड़ा है गजा कास के साथ। और ये बात खुलेआम कर रहा है, डंके की चोट पर कर रहा है। कहता है कि भाई साहब आप जुल्म कर रहे हैं, ज्यादती करें और हम खामोश बैठे। ऐसे नहीं हो सकता। जब तक गजा पर जुल्म खत्म नहीं होता, बर्बरियत खत्म नहीं होती, ये बर्बरियत का बाजार, जबर का ये बाजार बंद नहीं होता, तो हम खामोश नहीं बैठेंगे। सूरत हाल ये है कि मेरे पास जो भी खबर आई मैं आपके सामने रखना था और आपको बताता चलूं। यमन फिजाइया ने एक और जदीद अमरीकी MQ-9 ड्रोन को मार गिरा दिया है जो यमन की फिजाई हुदूद में जारहाना मिशन पर मामूर था। बयान में बताया गया कि हमारे फिजाई दिफाई निज़ाम ने एक और अमरीकी MQ-9 ड्रोन को अल-जौफ गवर्नरी के फिजाई हुदूद में दाखिल होते हुए तबाह किया है। इसे मुकामी तौर पर तैयार करदा मिसाइल से मार गिराया गया। ये 10 दिनों में तीसरा ड्रोन है जो यमन की फिजाई दिफा ने कामयाबी से इसको गिराया। MQ-9 ड्रोन की फी यूनिट लागत तकरीबन $33 मिलियन बताई जाती है। इस लिहाज से यमन मैंने जो देखा, यमन ने अब तक गिराए जाने वाले ड्रोन से अमेरिका को तकरीबन $600 मिलियन का नुकसान पहुंचा है। मंगल की रात को ही अमेरिका ने यमन के कई सूबों में 22 मुहल्लक फिजाई हमले किए जो पहले से जारी दर्जनों हमलों का तसलसल थे। यमन जो बरसों से जंग ज़दा और मुआशी तौर पर तबाहाल मुल्क है, उसने जदीद अमरीकी टेक्नोलॉजी जैसे MQ-9 ड्रोन को मुकामी तौर पर तैयार करदा हथियारों से मार गिराकर यह साबित कर दिया कि जज्बा, हिकमत अमली और अवामी हिमायत से बड़ी ताकतों का भी जबरदस्त तरीके से मुकाबला किया जा सकता है। यमनी बयानिया यह है कि अमरीका जो दहशतगर्दी के खिलाफ नहीं बल्कि खुद एक जारे है, यानी खुद दहशतगर्द है। जब एक कमजोर मुल्क आलमी ताकत के खिलाफ मौसर मुजामत करता है और आलमी सतह पर अपनी बात मनवाता है तो यह दुनिया के दीगर मजलूम अक़वाम को भी हौसला देता है। दूसरे बात करें, इसराइली फिजाइया के रिजर्व अफसरान ने अलामती बगावत का ऐलान कर दिया, जिससे जाहिर होता है कि जंगी थकावट, अखलाकी तजाद और सियासी चालाकियों ने इसराइली दिफा निज़ाम को अंदर से खोखला कर दिया है। उसका सबसे बड़ा फायदा जो है फलस्तीनी मज़ाहमत को हो सकता है जो मुसलसल इसराइली जंगी पॉलिसियों को चैलेंज कर रहा है। इसराइली फिजाइया के सरबराह मेजर जनरल टोमर अबार ने मंगल को मुतादिद रिजर्व अफसरान और साबिक फौजी एहलकारों बशमूल साबिक फिजाइया कमांडरों से मुलाकात की जो कि एक अवामी खत जारी करने का इरादा रखते हैं जिसमें फौजी सर्विस रोकने का मुतालबा किया गया है। यह खत जो रिजर्व और साबिक अफसरान ने तैयार किया है, इसराइली फौज की जानिब से गजा पर दोबारा जो है हमले शुरू की गए हैं और जंग जिस पर तनकीद भी की जा रही है, जिसे वो सियासी मकासद के तहत करार देते हैं, कहते हैं ये चाल है। अगरचे ये खत हाल शायद नहीं हुआ और इसराइली फौज ने इस पर कोई तबसरा नहीं किया, मगर चैनल 12 जो इसराइल का चैनल है उसने सैकड़ों फिजाइया के रिजर्व अफसरान और उन पर दस्तखत कर दिए और ये खबर लीक कर दी है। और अब वो इसे सुप्रीम कोर्ट में जनरल बार की बरतरफी की केस के समाअत के दिन जारी करने का इरादा रखते हैं। दूसरी जानब इसराइली फौज ने खबरदार किया कि जो रिजर्व फौजी सर्विस से इनकार करेंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। जब खुद इसराइली फिजाइया के तजुर्बेकार अफसरान और रिजर्व एहलकार जंग को सियासी मकासद पर मबनी करार देते हैं तो ये इस जंग के अखलाकी और कानूनी हैसियत पर शदीद सवाल उठता है। ये बयानिया फलस्तीनी मौक़िफ़ को तक़वीत देता है कि ये जंग इंसानी तहफ़्फ़ुज़ या खुद दिफा के बजाय सियासी इक़्तिदार की जंग है। जनरल बार और जनरल अयार ज़मीर जैसे आला अफसरान की इन मुलाकातों में शमूलियत जाहिर करती कि मामला सिर्फ निचले रैंक तक महदूद नहीं है बल्कि फौज के आला हल्कों में भी शदीद इख्तलाफात मौजूद है।
اب بات کرتے ہیں اس وقت پیناما کے معاملے کے حوالے سے۔ پیناما جو چینی سفارتخانے نے امریکہ کو سخت جواب دیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ امریکہ نے چین کے خلاف ایک سنسنی خیز مہم شروع کر رکھی ہے، جس میں چین جو ہے وہ خطرے کی مفروضے کو بنیاد بنا کر پیناما اور چین کے درمیان تعاون کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ سب صرف امریکہ کے اپنے جیو پولیٹیکل مفادات سے جڑا ہوا ہے۔ امریکی وزیر دفاع پینٹ ہیگس نے منگل کو ایک بیان دیا۔ انہوں نے کہا کہ پیناما جو ہے کینال کو چین کی جانب سے خطرات لاحق ہے، لیکن انہوں نے یقین دلایا کہ امریکہ اور پیناما مل کر اس کی حفاظت کریں گے۔ چینی سفارتخانے نے الزام عائد کیا کہ امریکہ بلیک میلنگ کے ذریعے اپنے مقاصد مفادات حاصل کرنا چاہتا ہے، اور یہ کہ پیناما کے جو ہے کس ملک کے ساتھ کاروباری تعلق رکھتا ہے، یہ ایک خود مختار فیصلہ ہے جو صرف پیناما کا حق ہے، اور امریکہ کو اس میں مداخلت کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ یہاں میں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ چینی کمپنیاں پیناما میں بنیادی طور پر بنیادی ڈھانچے، لاجسٹک اور تجارت سے متعلق منصوبوں پر کام کر رہی ہے۔ اب تک کوئی شواہد موجود نہیں ہے کہ چین نے پیناما کینال کو عسکری مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی ہو۔ امریکہ کی جانب سے چینی خطرے کو بڑا چڑھا کر پیش کرتا ہے، جس طرح بھارتی میڈیا پاکستان کے حوالے سے پیش کرتا ہے۔ در حقیقت اس کی اپنی بالادستی قائم رکھنے کی کوشش ہے۔ امریکہ دنیا بھر میں اپنے فوجی اڈے رکھتا ہے، حتیٰ کہ چین کے گرد بھی۔ اگر چین پیناما جیسے ایک چھوٹے ملک کے ساتھ معاشی تعاون کرتا ہے تو اسے خطرہ قرار دیتا ہے۔ غیر منصفانہ اور منافقانہ موقف ہے یہ امریکہ کا۔ ویسے یہاں ایک اور خبر بھی میرے سامنے آئی جو میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے رکھ لیتے۔ بڑی افسوسناک خبر ہے، ایک نائٹ کلب میں 98 ہلاکتوں کی اطلاعات سامنے آئی۔ ڈومینیکن ریپبلک میں ایک مقبول نائٹ کلب کی چھت گرنے سے کم 98 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ ایمرجنسی آپریشنل سینٹر کے ڈائریکٹر ابتدائی ہلاکتوں کی تعداد 98 تک پہنچ چکی ہے، جبکہ حکام اور امدادی ٹیمیں جیٹ سیٹ نائٹ کلب میں پیش آنے والے اس حادثے کے بعد دوبارہ امدادی کارروائیاں جو ہے انجام دے رہی ہیں۔ ہلاک ہونے والوں میں معروف گلوکار روبی پیرس اور 51 سالہ سابق MLA بھی یعنی میجر لیگ بیس بال کے کھلاڑی دیگر بھی شامل ہیں، جنہیں زخمی حالت سے نکالا گیا ہے، مگر وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جابر نہ ہو سکے۔ مقامی میڈیا کے مطابق حادثے کے وقت نائٹ کلب کے اندر 500 سے زیادہ یعنی 500 سے 1000 افراد موجود تھے۔ یہ کلب 700 نشستوں اور 1000 کھڑے افراد کی گنجائش رکھتا ہے۔ درجنوں جو ہے ایمبولینس زخمیوں کو قریبی اسپتال میں منتقل کرنے کے لیے پہنچے ہیں، جبکہ کلب کے باہر لوگوں کا ہجوم اپنے پیاروں کی خبر لینے کے لیے بے چینی سے منتظر ہے۔ آخر میں بات کرتے ہیں اس وقت پاکستان کے حوالے سے، پاکستان کے صوبے بلوچستان کی، جہاں حالات انتہائی کشیدہ ہو چکے ہیں۔ اس حوالے سے گزشتہ کئی مہینوں کے دوران سیاسی قائدین کے بیانات یہ بتاتے ہیں کہ اب بھی اگر آپ نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو ایک اور سانحہ ہماری دہلیز پر کھڑا ہے۔ جمعیت علماء اسلام فی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے 4 فروری کو یہ بیان جاری کیا تھا کہ اگر موجودہ حالات برقرار رہے تو بلوچستان کے 5 سے 7 اضلاع آزادی کا اعلان کر سکتے ہیں، اور ایسی صورت میں اقوام متحدہ ان کی آزادی کو تسلیم کر سکتی ہے۔ سردار اختر جان مینگل نے 11 مارچ کو بیان دیا کہ پورے بلوچستان میں حکومت اپنی رٹ کھو چکی ہے اور کوئی علاقہ ایسا نہیں ہے جہاں حکومت کو کنٹرول ہو۔ 4 ستمبر 2024 کو سردار اختر جان مینگل نے کہا تھا کہ جو جمہوری حکومتیں آئیں انہوں نے مرہم رکھنے کے بجائے ہمیشہ بلوچستان کے زخموں کو کھرچنے کی کوشش کی ہے۔ ہم ان کو سمجھاتے رہیں نہ کریں، بلوچستان کا نوجوان ہمارے ہاتھوں سے نکل رہا ہے، اور اب جو نوجوان اپنے خاندان کی رضا کے بغیر پہاڑوں پر جاتا ہے تو وہ میری بات کہاں سنے گا؟ پہاڑوں پر جانے والا نوجوان اب کسی اور سیاسی شخص کی بات کس طرح سنے گا؟ وہ نوجوان تو جان ہتھیلی پر رکھ کر وہاں گیا ہے۔ اب بات ہمارے ہاتھوں سے نکل چکی ہے۔ نیشنل پارٹی کے سینیٹر جان محمد بلیدی نے جنوری میں ایک بیان دیا تھا کہ بلوچستان میں حکومت کی رٹ ختم ہو چکی ہے۔ حکومت مطالبات منظور کرنے کے بجائے احتجاج کرنے والوں پر دباؤ ڈال رہی ہے۔ بلوچستان میں سیاسی سپیس روز بروز کم ہوتا چلا جا رہا ہے اور ریاست اپنی جو ذمہ داریاں ہیں اسے ادا نہیں کر رہی ہے۔ 2 روز قبل عبد المالک بلوچ نے ایک بیان دیا، اس میں انہوں نے کہا
اور یہ بیان بڑا اہم ہے، آپ نے سننا ہے اس کو غور سے۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان کا حل عسکری نہیں ہے بلکہ سیاسی ہے۔ خواتین رہنماؤں کی گرفتاری سے مسئلہ بالکل حل نہیں ہوگا بلکہ بڑھے گا۔ بلوچستان میں اب آزادی کی بات ہو رہی ہے، ضروری ہے کہ جوڑنے کی بات ہو، لیکن عوام کو جوڑنے کے بجائے ریاستی ادارے عوام کو دور کر رہے ہیں۔ بدقسمتی یہ ہے کہ جو سیاستدان، دانشور اور صحافی بلوچستان کے جو حالات ہیں ان پر درست نشاندہی کر کے غلطیاں سدھارنے کا مشورہ دیتا ہے، اسے ملک دشمن اور غدار قرار دیا جاتا ہے۔ اب بھی وقت ہے کہ ہمیں اپنی غلطیاں سدھارنی چاہیے کہ بلوچستان کے عوام کو ہم گلے لگائیں، ان کو پیار کریں، ان کے شکوے، ان کے گلے دور کریں اور ان کے لیے مخلص طریقے سے اقدامات ہمیں کرنے چاہیے۔ دوستو اب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، بہت شکریہ۔